موازنہ تنزانیہ میں عاشقان رسول کی مختلف مدنی کاموں میں شرکت کا سلسلہ ہوا، ایسٹ افریقہ کے اس ملک کی جانب بڑھتے ہیں۔ آؤ مدنی قافلے میں ہم کریں مل کر سفر، سن سنتیں سیکھیں گے اس میں، سن سنتیں سیکھیں گے اس میں، انشاءاللہ سر بسر۔ آؤ مدنی قافلے میں ہم کریں مل کر سفر، آؤ مدنی قافلے میں ہم کریں مل کر سفر۔